हमारा डोगेश बदमोश भी आ गया, वो देखे वो भी उससे लड़, मेरा डोगेश ये देखे कोई आबादी करने लगा था जिसने अपने लिए ये ज़बरदस्त नज़ारा सामने नज़र आ रहा है, यानी कि सी साहब दे हाय खैर दे हो बाहर की तरफ बाबा जी भी चले गए हैं, अंग अंग ठंडा हो जाएगा, यानी कि दोस्तों ये मस्जिद है सामने, ठीक है। हम दोस्तों आज सूरज बहुत ही क्लास का लग रहा है, क्योंकि आज पूरा देख सकते हैं अंधेरा छा गया है, धूप बिल्कुल गायब हो गई है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। मेरा नाम है दाऊद बादशाह और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल दाऊद व्लॉग्स। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं लाइक सब्सक्राइब मस्ट है, और अगर पुराने हैं लाइक कमेंट शेयर मस्ट है, ठीक हो गया। बात ये करनी है कि अभी हो रहे हैं 8:15, धूप बिल्कुल निकली नहीं है, बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रही, और ऐसे इम्कान है माहौल तो बिल्कुल साफ़ है, ठीक है, स्मोक वगैरह कुछ नहीं है, लेकिन माहौल ऐसे लग रहा है कि बारिश होगी, बारिश का माहौल लग रहा है। और मैं जा रहा हूँ अपने काम पर, मैं एक सिक्योरिटी गार्ड की जॉब करता हूँ एक वर्कशॉप पर, जो कि सुबह 8:30 से रात 8:30 तक 1000 रुपये मैं लेता हूँ सिक्योरिटी गार्ड की जॉब के, ठीक हो गया। और बाकी ये है मेरा जॉब नंबर 21, यानी कि 21 जॉब डे, 21 दिन मेरे आज पूरे हो जाएंगे, 21वां दिन है। और व्लॉग नंबर मेरा है 42, यानी कि 42, 20 व्लॉग मैंने इसी के बनाए हैं, ठीक है। और बाकी 20 या 19 जॉब के बनाए हैं, और बाकी मैंने इधर उधर कहीं पर भी गया हूँ तो उधर मैंने सारे व्लॉग्स बनाए हैं, ठीक हो गया। तो आज मैं जा रहा हूँ अपनी जॉब पर, और मुझे नहीं पता कि मैं कब तक जाऊँगा, क्या होगा मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन मैं आप लोगों के साथ ये जर्नी अपनी शेयर करूँगा। और इंशाअल्लाह मैंने अपने लिए कुछ सोच रखा है, ठीक है, कि मैं इंशाअल्लाह बनूँगा मिलीनियर। एक कुक्कड़ और दो कुकड़ियाँ आपने देख ली, तो इंशाअल्लाह मैं बनूँगा मिलीनियर। ख्वाह वो 2026 में हुआ, 27 में हुआ, 28 में हुआ, 29 में हुआ या 30 में हुआ, 5 साल मैंने अपने आप को दिए हैं बस। अगर मेरे कंटेंट पर 0 व्यूज़, अभी कसम मैं खा के कहता हूँ ना, मेरी 4 व्लॉग मैंने तकरीबन 35 मिनट और आधे घंटे के मैंने अपलोड किए, क्या 0 व्यूज़। अब अगर आपको यकीन नहीं आ रहा, आप मेरे अकाउंट पर जाके देख ले, 0 व्यूज़। और जिस पर व्यूज़ आए हैं 5 व्यूज़, 6 व्यूज़, 7 व्यूज़, 8 व्यूज़, तो कसम से दिल दुख जाता है यार। 40 व्लॉग बहुत अच्छी होती है, लेकिन चले कोई बात नहीं, हम अपनी जर्नी स्टार्ट रखेंगे। फ़र्स्ट ऑफ ऑल चैलेंज तो ये 50 व्लॉग्स का रखा है, 50 पूरे करते हैं, फिर इंशाल्लाह उसके आगे 100 करेंगे, फिर उसके आगे इंशाल्लाह करते रहेंगे, और अपनी जर्नी हम पूरी करेंगे। डॉग और डोगेश के बीच बैठा है, वो घर का आदमी ने खिलाया, इसलिए मैं यहाँ पर रोका नहीं। अगर आप इनकी कल वाली मस्ती देखना चाहते हैं तो हमारा पिछले व्लॉग देख सकते हैं। कल इनके पास मैं रुका था और इन्होंने बहुत ही ज़्यादा मस्ती भी की थी, और ये तकरीबन घर वालों ने रखा हुआ है, नाश्ता पानी से देते हैं, तो बस ये यहीं पर ही बैठा रहता है। और हमारा जो डोगेश बदमाश है, डोगेश बदमाश, वो वहाँ पर बैठा हुआ है। मैं करीब जाकर आपको दिखाता हूँ। आज उसने अपनी जगह चेंज कर ली है, और आज एक और कुत्ती भी बैठी हुई है। यहाँ पर हमें थोड़ा सावधान होना चाहिए, जैसे कि इंडिया वाले कहते हैं ना, सावधान होना चाहिए। सुमन बकमन उम्मीन फॉर्मला यार जो ये है पराया डोगेश, ये भी हिली हुई है, ये देखे
جو پونچھ ہلا دے وہ ہلی ہوئی ہے. اور ہمارا ڈوگیش بدموش ٹھنڈے کھیتوں میں بیٹھا ہوا ہے, گیلے کھیتوں میں. یہ ڈوگیش بدموشی ہے بس. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ یہاں کے لوکل کتے ہیں. کوئی انہیں کھانا وانا کھلا دے تو پھر وہ انسان سے نہیں ڈرتے, لیکن جسے کھانا وانا نہ کھلایا ہو تو وہ پھر ڈرتے ہیں انسانوں سے. ٹھیک ہو گیا. اب ان دو ڈوگیش بدماشوں کو دیکھو, یہ کھیل رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, کبھی کاٹ رہے ہیں اور کبھی کیا کر رہے ہیں. اب میں اس کے نزدیک جاؤں گا تو یہ دیکھیں بھاگیں گے. او میرے جوان, ہمارا ڈوگیش بدموش بھی آ گیا. وہ دیکھے, وہ بھی اس سے وہ لگ گیا, کھیلنے لگ گیا, لڑنے نہیں کھیلنے. وہ دیکھے ڈوگیش بدموش اس ایک کو نیچے بچھاڑ دیا ہے. مستی کر رہے ہیں, اگر لڑ رہے ہوتے تو پھر میں نہیں آتا اس کے پاس, لیکن ابھی مستی کر رہے یہ. میرا ڈوگیش یہ دیکھیں, یہ مستی کر رہے ہیں اور میں ڈر جاتا ہوں. یہ ہر بار ایسے ہی کرتا ہے, بھاگ جاتا ہے, دوڑ لگاتا ہے. وہ دیکھیں یہ ابھی ہے فل مستی میں. ٹھیک ہے, یہ اب انجوائے کر رہے ہیں لائف کو, آپ دیکھ رہے ہو. اور آج چلے آپ کو دکھا دوں, یہ اسے اب کیا کہتے ہیں, گڑھا کہتے ہیں کہ جو بھی کہتے ہیں. اس میں کیا ہے, یہ تقریباً یہاں پر کوئی آبادی کرنے لگا تھا, جس نے اپنے لیے تاخانے کے لیے جگہ بنائی ہے, لیکن پھر کام روک دیا ہے مجھے جیسا لگ رہا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یا پھر اور کوئی چیز ہے, مجھے خود بھی نہیں پتا, آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں. میں روز یہاں سے گزرتا ہوں, دیکھتا ہوں اس جگہ کو, لیکن بس کبھی دل نہیں کیا کہ اس پاس جاؤ یا نہ ہو. ڈوگیش بدموش کو دیکھو, کھیل رہے ہیں. ڈوگیش بدموش دیکھ رہے ہو کتنی مستی کر رہے ہیں. بہت ہی زبردست نظارہ سامنے نظر آ رہا ہے, یعنی کہ بہت ہی خوبصورت مدرسہ جس کی تعمیر ہو رہی ہے, جو میں آپ لوگوں کو ہر روز کی ولاگ میں دکھاتا ہوں, یعنی ہر روز میں آپ کو دکھاتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ وہ والا مدرسہ ہے. آج ماحول بہت ہی صاف ستھرا ہے, دھوپ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, دھوپ ہو تو بہت ہی زبردست ہو جاتا ہے, سردی ہے, لیکن دھوپ نہ ہو پھر مسئلہ ہوتا ہے, ٹھنڈ زیادہ ہوتی ہے. لیکن کوئی بات نہیں, آج اتنی ٹھنڈ بھی نہیں ہے, دھوپ بھی نہیں ہے, اور اسموک بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہر طرف بادل چھائے ہوئے ہیں. یہاں پر جو آدمی سویا رہتا ہے وہ آج نہیں ہے. ٹھیک ہے, آج زیادہ تر چیزیں نہیں ہے ہمارے ولاگ میں. ایک, یہ آدمی نہیں ہے. دوسرا, دھوپ نہیں ہے. تیسرا, اسموک نہیں ہے. اور چوتھا, گندگی نہیں ہے. ماحول بالکل صاف ہے. ٹھیک ہو گیا. تو سردی بھی نہیں ہے. پانچواں, آج اتنی سردی نہیں ہے لیکن اتنی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے کپڑے وغیرہ پہنے ہو, جان فٹ کی ہو تو زبردست ہے, لیکن اگر اتار دے تو ضرور سردی ہوگی, کیونکہ سردی کا موسم ہے. تو سردی نہ ہو تو پھر کیا بات. ٹھیک ہے, ورنہ ویسے میں یہ کپڑے وغیرہ پہن بھی لوں تو پھر بھی بہت سردی ہوتی ہے, لیکن فی الحال کے لیے سردی وغیرہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, صبح صبح کا وقت ہے, ہو سکتا ہے بارش ہو جائے, ہو سکتا ہے نہ بھی ہو, کوئی اندازہ نہیں ہے بارش کا. میرے اللہ کو پتہ ہے. وہ کہتے ہیں نا, باقی ہر ایک چیز کا تو اللہ کو ہی علم ہے, لیکن دو چیزوں کا اندازہ انسان نہیں لگا سکتا. ٹھیک ہے, اندازہ نہیں, کہہ نہیں سکتا. ایک موت کا کہ موت کب آئے گی, دوسری بارش کا کہ بارش کہتی گیا, اور کس چیز کی پتہ نہیں ہے. لیکن بارش بھی تقریباً مجھے ایسے لگتا ہے اندازہ لگا سکتے ہیں, لیکن کنفرم نہیں کہہ سکتے کہ ہوگی یا نہیں ہوگی. کیونکہ اسے کیا کہتے ہیں یار, ویدر والے ہوتے کہ کیا ہوتے, پتہ نہیں ہے. بس جو بھی سسٹم ہے
اور جو بھی ہوتا ہے چھوٹے چھوٹے بچے جا رہے ہیں اسکول کے لیے. یہ دیکھ لے چھوٹی چھوٹی بچیاں جا رہی ہے اسکول کے لیے, اور میں بھی جا رہا ہوں اپنی جاب کے لیے. ایک طریقے سے تقریباً میرا اور اس کا تقریباً ایک ہی سسٹم ہے, یعنی کہ میں بھی صبح سویرے اٹھتا ہوں, یہ لوگ بھی صبح سویرے اٹھتے ہیں, لیکن یہ دوپہر کو واپس آ جاتے ہیں اور میں رات 8:30 بجے واپس آتا ہوں. ٹھیک ہے, تو آپ دیکھ سکتے ہیں آج تقریباً اسکول کھل گئے ہیں. ابھی تک سردیوں کی چھٹی تھی 16 دن, یکم سے لے کر 16 تاریخ تک 15 تاریخ تک 15 دن چھٹیاں تھی. آج 16 ڈیٹ ہے, آج اسکول کھل گئے ہیں. روز میں اس راستے تھا تو ایک بچے بھی نظر نہیں آتا اسکول کے لیے, لیکن ابھی سارے جا رہے ہیں. ہاں لونگینا سی صاحب دے ہائے خیر دے واڑا خدی نور. تو یہ تو لونگینو استاد. ٹھیک ہے, بس اب کیا کہے اسے, مجھے خود بھی نہیں پتا, لیکن کوئی تھا جس نے میرے ساتھ ہاتھ وغیرہ ملا لیا اور بہترین ہو گیا کام. ٹھیک ہے, اور بس ہم یہاں پر زیادہ تر نہیں بلکہ زیادہ سے بھی زیادہ تر لوگ پشتو ہی بولتے ہیں. پشتو زبان کے بارے میں آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ نہیں, آپ مجھے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیں. ٹھیک ہے, زیادہ تر یہاں پر پشتو بولتے ہیں. پھر سیکنڈ نمبر پر جو آتی ہے وہ ہے ہنکو. ٹھیک ہو گیا, ہنکو بھی بہت زیادہ لوگ پشاور میں بولتے ہیں, تھوڑے نہیں بہت زیادہ. پھر ہو گئی اردو. تو اردو بس ایسی زبان ہے کہ ہر کسی کو آتی ہے. یہاں پٹھان ہو تو اسے بھی آتی ہے, اور کہ یعنی کہ ہنکو والے ہو اس کو بھی آتی ہے, فارسی وان ہو اس کو بھی آتی ہے, کیونکہ پشاور میں اردو زبان اسکولوں میں سکھائی جاتی ہے. ٹھیک ہے, جب بھی کوئی بات کرے اسکول میں تو وہ اردو میں ہی کرتے ہیں, یعنی پشتو میں وہاں اسکولوں میں بولتے تو ہے لیکن الاؤڈ نہیں یا کیا بھی ہے بس. لیکن ہم لوگ ہمارا ٹائم تھا اس ٹائم ہم سے اردو میں ہی بات کیا کرتے تھے, کہتے تھے کہ پشتو میں کوئی بات نہیں کرے گا. ٹھیک ہے, تو زیادہ تر لوگ یہاں پر پشتو ہنکو اردو بھی بولتے ہیں زیادہ تر, لیکن اتنی خاص نہیں. سب کو آتی ہے اردو لیکن کوئی بولتا نہیں ہے. پنجاب کی طرح بس وہاں پھر پنجابی اور اردو سب کچھ چلتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پر اردو بہت ہی کم چلتی ہے. اردو حالانکہ پاکستانی قومی زبان اردو ہے, پاکستان کی قومی زبان اردو ہے, تو اس لیے اسکولوں میں بھی اردو پڑھایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور اردو سب کو آتی بھی ہے. ٹھیک ہے نا, انگلش یہاں پر کسی کو بہت کم لوگ ہیں کہ آتی ہو. ٹھیک ہے, جس نے گریجویٹ کیا ہو اس کو بھی ٹھیک طریقے سے نہیں آتی. اب میں نے سیکنڈ ایئر کیا ہوا ہے, مجھے انگلش زیادہ تر بولنا نہیں آتی. تھوڑا بہت جب موبائل استعمال کریں نا اور ویڈیوز وغیرہ کچھ دیکھ لے یا کچھ دیکھے تو تھوڑا بہت آپ کو سیکھنا ہو جاتی ہے, مطلب سیکھنے لگ جاتی ہے. اب سیکھ سکتے ہیں, باقی زیادہ آپ نہیں سیکھ سکتے. ٹھیک ہے, سمجھ آتی ہے, بول نہیں سکتا, یعنی زیادہ تر سمجھ نہیں آتی ایسے کہ وہ بہت مشکل لفظ ہو, لیکن تھوڑی بہت سمجھ بھی آتی ہے اور تھوڑی بہت بول بھی لیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, تو بس انگلش کی, اور یہاں پر زیادہ تر لوگ پشاور میں انگلش لینگویج کو بہت ہی ترجیح دیتے ہیں, یعنی کہتے ہیں کہ انگلش سیکھو, انگلش آپ کو بہت کام کرے گی, لیکن حالانکہ وہ کچھ بھی آپ کو نہیں کرا سکتی. ٹھیک ہو گیا نا, انگلش زبان آپ کو کچھ بھی نہیں کرا سکتی اگر آپ کے اپنے اندر کوئی ٹیلنٹ نہ ہو تو. زبان ہے اچھی ہے, سیکھ لو تو, لیکن نہ سیکھو تو پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن ہمارے یہاں پر اگر کسی نے انگلش سیکھ لیا اور انگلش میں بات کہے تو بس پھر اسے لوگ ایسا مانتے ہیں کہ بریگیڈیئر ہو. چھوڑ دو بس یار,
ان باتوں کو ساروں کو سائڈ پر کر دو، اپنے ولاگ پر آتے ہیں۔ ابھی ہم پہنچ گئے ہیں سردار گڑھی کے راستے کے بالکل قریب۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں قبرستان، ٹھیک ہے، پیچھے جو قبرستان ہے وہ ہے جس سے ہم کل گئے تھے جس راستے پر، اور پھر وہاں سے نکل کر ہم نے وہاں پر لیے تھے کلول یعنی کہ لوبیا، ٹھیک ہے نا۔ اور وہاں پر ایک چھولے والی جو بہت ہی مشہور ہے، اگر آپ نے وہ نہیں دیکھا تو کل کا ویلاگ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اس میں نے سارا سب کچھ دکھایا ہوا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ سامنے بہترین سے گھر، کچے کچے، ٹھیک ہے، اچھے بھی ہوتے ہیں اور اچھے نہیں بھی ہوتے، ٹھیک ہے۔ جو یہاں پر رہتے ہیں ان سے پوچھے تو ان کا دل کا حال سننے کا نہیں ہوگا، کیونکہ وہ اس گھروں سے ایسے وہ ہوں گے، کیونکہ یہاں پر بجلی ہے تقریباً، کیونکہ بجلی تو آج کل عام ہے اور زیادہ تر بجلی تو پشاور سے ہی بنتی ہے، لیکن افسوس کہ پشاور کے والے لوگ استعمال نہیں کر سکتے، اگر استعمال کرے بھی تو ان کو اتنے بل آ جاتے ہیں کہ بات نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے نا۔ اور پنجاب کی طرف جاؤ تو پھر ان کے مزے ہے اور بل بھی ان کے مناسب ہے، لیکن چلے کوئی بات نہیں۔ تو بجلی ہے یہاں پر، گیس نہیں ہے یہاں پر، یہ لوگ لکڑیاں جلاتے ہیں اور اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ ہمارے طرف گیس بھی ہے اور بجلی بھی ہے اور گھر بھی پکے ہیں یہاں پر کچے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس ریل پٹری پر اگر آپ بالکل سیدھا جائے سردار گڑھی کے راستے سے بالکل سیدھا، تو وہاں ہمارے بہت ہی اپنے رہتے ہیں، ایک نہیں بہت، ٹھیک ہو گیا۔ میرا علق سوکھ گیا ہے، میں نے اتنی باتیں کی ہے، آپ کو یقین نہیں آ رہا تو آپ کو میں کیسے یقین دلاؤں؟ بس میرا علق سوکھ رہا ہے، مجھ سے باتیں نہیں ہو رہی کل کی طرح۔ میں پھر نیچے گر جاؤں تو پھر مسئلہ ہوگا، گرا نہیں تھا لیکن میں نے ٹھوکر کھائی تھی، سمجھ آ رہی ہے؟ تو میں آج پھر ٹھوکر نہیں کھانا چاہتا اور بالکل سیف جانا چاہتا ہوں۔ سامنے ہے سردار گڑھی کا راستہ اور میں چاہتا ہوں کہ میں اس ویڈیو کو یہاں پر ختم کر دوں، پوری ویڈیو کو نہیں لیکن اس کلپ کو یہاں پر ختم کر دوں اور سیدھا پہنچوں میں ورک شاپ اور وہاں آپ کے ساتھ کلپ شیئر کروں۔ آپ لوگ کیا کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے؟ اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے تو پھر ٹھیک ہے، اگر آپ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ٹھیک، ہمیں اور راستہ دکھاؤ، تو میں آپ کو اور راستہ دکھاؤں گا، ٹھیک ہو گیا۔ فی الحال کے لیے ہم آج اسی جگہ پر اس ویلاگ کو کلیئر کر رہے ہیں، یعنی کہ اس کلپ کو یہاں پر ختم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تھوڑی دیر بعد جیسے ہم پہنچتے ہیں ورک شاپ، آپ کے ساتھ ویلاگ شیئر کیا جائے گا، ٹھیک ہو گیا آگے۔ تو ہمارے ویلاگ کو انجوائے کرتے رہے۔ دوستو میں آ گیا ہوں ورک شاپ، اب دیکھ سکتے ہیں ورک شاپ میں ابھی تک کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا، بالکل خالی ہے ورک شاپ۔ اور اب میں جا رہا ہوں باہر کی طرف، بابا جی بھی چلے گئے ہیں، میں نے اپنی کلاشن اٹھا لی ہے اور موسم آج بہت ہی ٹھنڈا ہو رہا ہے۔ اپنے وہ سامنے بس دیکھیے، یہ بابا جی ہے جو کہ یہاں پر چوکیداری کرتا ہے رات کو، ٹھیک ہو گیا۔ یہ والا بابا جی جو جا رہا ہے، ابھی دیکھے بائک پر بیٹھے گا یا ویسے ہی جا رہا ہے۔ موسم بہت ہی ٹھنڈا ہے، آپ جھنڈے سے ہی حساب لگا سکتے ہیں، فلیگ آپ دیکھ سکتے ہیں اور موسم بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی ٹھنڈا ہے۔ ہوا کے سامنے آپ بیٹھ جاؤ نا، آپ کی انگ انگ ٹھنڈا ہو جائے گا، یعنی کہ ناک بھی کان بھی بالکل ایسے ہوں گے، جام ہو جائیں گے، ٹھیک ہو گیا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ویو، اور اس لڑکے کو دیکھیں، اس نے ہاتھ چھوڑے ہوئے تھے اب اور سائیکل چلا رہا تھا، لیکن اس کا سٹنٹ نہیں آیا، اس نے جلدی پکڑ لی ہے۔ پشاور BRT بس ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اور یہ سامنے پل ہے جو کہ یہاں سے لوگ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ فلیگ ہے جو کہ ہل رہا ہے، بس باقی کچھ نہیں ہے۔ لوگ جا رہے ہیں اسکول،
ماحول ہی بہت ہی گرم ہے روڈ کا آج، کیونکہ اسکول وغیرہ کھل گئے ہیں تو زیادہ تر گاڑیاں اسکول کے لیے بھی جاتی آتی ہے، ٹھیک ہے. اور ورک شاپ کا حال تو میں نے آپ کو دکھا دیا. فی الحال کچھ بھی نہیں ہے، صبح صبح کا وقت ہے، 8:30 بجے ہے. آج میں 5 منٹ لیٹ تھا، یعنی کہ 8:35 پر میں یہاں تھا. دوستوں ٹائم ہو رہا ہے 9:35 اور ابھی تک دھوپ کا نام و نشان بھی نظر نہیں آ رہا. اب دیکھ رہے ہیں موسم بہت ہی ٹھنڈا ہے، سرد ہے اور بارش ہونے کا امکان ہے. آپ کو اندازہ ہو رہا ہوگا. یہ سسٹم ہے 9:35 کے، ٹھیک ہے. اور یہ پشاور کے لوکل رشکا یعنی 30 روپے لے کر ایک جگہ سے آپ کو دوسری جگہ پہنچاتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک. اور یہ آ گئی ہے کار، یہاں آئے گی، یس آ رہی ہے، ٹھیک ہو گیا. یہ ہو گئی اندر. یہ ہے پشاور کے اسپیشل رشکے، ٹھیک ہے، جو کہ اسپیشل جاتے ہیں. اور یہ ہے ٹیکسی، اس میں اسپیشل بھی ہوتی ہے اور لوکل بھی، یعنی کہ یہ ایک شہر سے دوسرے شہر نہیں سوری علاقے سے ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک ٹیکسی لیتی ہے 50 روپے. رشکا لیتا ہے، یہ اسپیشل ہوتا ہے تو اس میں فیملی جا سکتی ہے، تو یہ 200-300 لیتے ہیں، 400 لیتے ہیں، ٹھیک ہو گیا. ایک علاقے ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں تک جانے کے لیے یہ لوکل چیز ہے. اور سامنے اگر آپ کو سوزوکی نظر آ رہی ہے فروٹ والے کے ساتھ، وہ بھی لوکل ہے، یعنی ایک گاؤں سے ایک علاقے سے آپ کو دوسرے علاقے تک لے کر جاتی ہے 30-40 روپے میں، ٹھیک ہو گیا. اس کا اور یہ جو جا رہی ہے ابھی تیز رفتار، اسے کہتے ہیں تیز رفتار. یہ چینچی 30-30 روپے لیتے ہیں، زیادہ دور ہو تو 40 روپے بھی لے لیتے، 50، ٹھیک ہے. حال بالکل بحال ہے کیونکہ 12:56 ہے، یعنی 12:56 ہے اور 1 بجہ فکس جماعت کھڑی ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا. اور میں بہت ہی زیادہ لیٹ ہو گیا ہوں. یہ چچا جی کو آپ پہچانتے ہو، یہ ہمارے وہ پرانے لوگ والے ہیں، ٹھیک ہو گیا. ابھی ہمیں جلدی سے جلد مسجد پہنچنا ہوگا اور نماز ادا کرنی ہوگی، ٹھیک ہو گیا. آج جمعے کا دن ہے، یعنی کہ فرائیڈے ہے، فرائیڈے، اور ٹائم بہت ہی کم ہے، ہمیں جلد سے جلد جانا ہوگا. میں نے ابھی وضو کیا، آج بہت زیادہ ٹھنڈ ہے، اس کی وجہ سے مجھے بہت زیادہ ٹھنڈ لگ رہی ہے. بس جاتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، اس کے بعد ہی ملیں گے. زیادہ بھی لوگ میں نہیں بنا سکتے کیونکہ مجھ سے پھر جماعت چلی جائے گی. دوستو یہ مسجد ہے سامنے، ٹھیک ہے. ہم یہاں پر ابھی نماز ادا کریں گے اور پھر انشاءاللہ دیکھیں گے، ٹھیک ہو گیا. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ریلوے فاٹک کی ویو بھی بہت ہی زبردست ہے، لیکن ٹائم کم ہے، ٹھیک ہے. تو مجھے جلد از جلد مسجد پہنچ کر پھر انشاءاللہ دیکھتے ہیں کیا سسٹم ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے، کیا نہیں، ٹھیک ہے. یہ مسجد ہے، ہم نماز پڑھتے ہیں، پھر بعد میں دیکھیں گے. سو بھی ہم نے نماز پڑھ لی ہے، ٹھیک ہے. اور دھوپ بس کبھی نکل رہی ہے اور کبھی ختم ہو رہی ہے. یہ ویو ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ساتھ یہاں پر مسجد ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں ہم نے ابھی نماز پڑھی ہے. مسجد کے اندر کی ویڈیو نہیں بنا تو سکتے ہیں لیکن اچھی نہیں لگتی یار، کیونکہ لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اور پھر مجلس ڈسٹرب ہوتی ہے. اگر آپ ویڈیو بنائیں تو ہر کوئی آپ کی طرف دیکھتا ہے اور سارا سسٹم سمجھ سکتے ہو آپ لوگ، ٹھیک ہے. تو نہیں بنانی چاہیے. ہاں پھر اگر ویسے ہی وہ اچھی اسلامی ویڈیو بنانی ہے تو مسجد میں کوئی نہ ہو بنا لے، یا ایسی جماعت کا وقت نہ ہو، کوئی اور ٹائم ہو تو پھر بنا سکتے ہیں. لیکن جماعت کا ٹائم ہوئے اور آپ ویڈیو بنائیں تو پھر برا لگتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو بس یہ سسٹم ہے. سامنے آپ دیکھ رہے ہیں سارے لوگ جا رہے ہیں جماعت کر کے، میں بھی جاتا ہوں. باقی نماز وہاں پر ہی ورک شاپ پر ہی ادا کریں گے، کیونکہ وہ ٹائر شاپ والا ہے، وہ 1:30 پر جماعت ہوتی ہے، وہ وہاں جاتے ہیں، میں 1 بجے کے لیے جاتا ہوں، ٹھیک ہے. تو جاتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں روٹی موٹی کھا کر، پھر انشاءاللہ دیکھتے ہیں سسٹم، آپ کو پھر دکھائیں گے، ٹھیک ہے. تو ٹائم ہو رہا ہے 2:23. دھوپ بھی ابھی تھوڑی بہت نکل آئی ہے، ٹھیک ہے، بہت ٹائم بعد. پہلے تو تھوڑی نکل آتی تھی پیر غائب، تھوڑی نکل آتی پیر غائب، لیکن ابھی تھوڑا گزارا کیا ہے. باقی ہم نے ابھی روٹی کھا لی ہے
اور نماز بھی پڑھ لی ہے جب میں نے آپ کو بتایا تھا پیچھے کلپ میں، ٹھیک ہے. اور ابھی 2-3 سے ابھی روٹی کھا کر ہم فارغ ہوئے ہیں، اور یہ جا رہے ہیں افغانیوں کے سامان وغیرہ اپنے ملک، ٹھیک ہے، کیونکہ پاکستان سے زیادہ تر افغانیوں کو یہاں سے بھجوا رہے ہیں کہ اپنے ملک جاؤ. زیادہ تر ساروں کو بھجوا رہے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن ایک آدھ بس وہ ان کے مسئلے دیکھیں گے. ہمارا مسئلہ یہ ہے ولاگ بنانا، اور آپ کا مسئلہ ہے دیکھنا. تو دیکھے اور میں بنا رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. یہ ولاگ ہے اور یہ ہمارا ورک شاپ کا ویو ہے. آج اتنا کام نہیں ہے لیکن پھر بھی سسٹم بنا ہوا ہے، ٹھیک ہے. بس آپ دیکھ لیں، انجوائے کریں، اور میں ویڈیو چھپ کے بناتا ہوں، ٹھیک ہے نا. تو بس موجہ کرے، مزے کرے اور جیتے رہے. دوستو ٹائم ہو رہا ہے 4:13، نہ تیرا نہ میرا، تیرا ہی تیرا، ٹھیک ہو گیا. اور میں نے ابھی عصر کی نماز پڑھ لی ہے. ماحول ابھی تھوڑا گرم ہوا ہے، ٹھیک ہے. گاڑیاں وغیرہ ابھی زیادہ ہو گئی ہے، ورک شاپ بالکل بھر گیا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے. اور عصر کا ٹائم ہے تقریباً 4:13، میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ ویو ہے پشاور کا، آپ دیکھ سکتے ہیں. باقی میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے، یہ چیزیں ہیں جو آپ کو دکھانے کی ہے اور میں آپ کو دکھا رہا ہوں. بات ختم، ٹھیک ہے. دوستو آج سورج بہت ہی کلاس کا لگ رہا ہے، کیونکہ آج پورا دن سورج تو غائب تھا، تھوڑا دیر ہوتا تھوڑا دیر نہ ہوتا، کیونکہ بادل تھے پورے دن اور ایسا لگ رہا تھا کہ بارش ہوگی لیکن نہیں ہوئی. ابھی سن رائز کو تقریباً آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ ہے، اور ابھی سے سورج کی روشنی یعنی کہ غائب ہے. بس صرف اور صرف سورج نظر آ رہا ہے، آنکھ سے بہت ہی زبردست نظر آ رہا ہے، لیکن کیمرے میں جیسا نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو دکھ رہا ہے، ٹھیک ہے. لیکن حقیقت میں بہت ہی زبردست نظر آ رہا ہے، قسم سے دل لینے والا ہے، بالکل گول اور زبردست، ایسا کہ بات کرنے کی نہیں ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں. اور یہ سسٹم ہے عصر کے ٹائم کا، ٹھیک ہے. تقریباً بج رہے ہیں 5 بج رہے ہیں کچھ. ٹائم ہو رہا ہے 5:54 یعنی کہ 5:54، ٹھیک ہو گیا. میں نے نماز ادا کی ہے، تقریباً 20 منٹ ہو گیا، لیکن مجھ سے بھول گیا تھا کلپ لینا. تو یہ شام کا ویو آپ دیکھ سکتے ہیں، اندھیرا چھا گیا ہے، دھوپ بالکل غائب ہو گئی ہے. صبح بھی نہیں تھی، صبح سے تو بہت کم نکلی تھی دھوپ آج، آپ نے ویلوگ دیکھا ہوگا، ٹھیک ہے. اور یہ شام کا ویو ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ ورک شاپ ہے، ٹھیک ہے، یہ سسٹم ہے. اور یہ لوگوں کی گاڑی وغیرہ خراب ہو گئی ہے، خراب نہیں ہوئی، سی این جی ختم ہے اس میں. اور سی این جی پشاور میں ابھی کے حالات ہے کہ صبح 8 سے سی این جی لے کر صبح 8 سے لے کر عصر کے ٹائم 4 بجے تک کھلی ہوتی ہے، اس کے بعد سی این جی بند ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے یہ سی این جی والوں کے پاس، مجھے خود بھی نہیں پتہ، لیکن بس یہ بات کر رہے ہیں یہ لوگ. ابھی ان لوگوں نے بتایا ہے. تو یہ اسٹینڈ کے پیچھے پھر رہے تھے کہ کہیں پر گاڑی کھڑی کر دے، اور مجھے اجازت نہیں ہے کہ یہاں پر گاڑی کھڑا کرنا، ویسے ہی اجازت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. مطلب کوئی کام وغیرہ نہ کرنا ہو، گاڑی کھڑا کرنا اجازت نہیں ہے. تو اس لیے میں نے کہا آگے جاؤ پب میں دیکھ لے، ٹھیک ہے. تو یہ سسٹم ہے شام کا، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ٹائم ہو رہا ہے 7:19، ٹھیک ہو گیا. اور میں نے ابھی نماز پڑھی ہے. سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں گیٹ بالکل سیل بند ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ آج جمعہ کا دن تھا اور آج کام اتنا خاص تھا نہیں، تو اس لیے ہم نے گیٹ بھی ٹائم سے پہلے ہی بند کر دیے، ٹھیک ہے، کیونکہ کام تھا نہیں. اور ورکر بھی آج اتنے نہیں آئے تھے، زیادہ تر چھٹی پر تھے زیادہ تر ورکرز کی، جو کہ یہاں ہائی وے کی ٹیم ہے، وہ آدھے سے زیادہ ان کی چھٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، کو جاتے ہیں. تو ابھی یہ سسٹم ہے 7:19 کا، ٹھیک ہے. اور میرے چھٹی کے لیے تقریباً 1 گھنٹہ اور 11 منٹ ہے، 11 نہیں 11 منٹ ہے، یعنی کہ 11، ٹھیک ہو گیا. تو آپ لوگوں سے کلپ شیئر کر دی ہے. دوستوں کو میری چھٹی ہو گئی ہے، اور آج تو میرا دن
21 ٹھیک ہو گیا، یعنی 21واں دن، اور ولاگ نمبر میرا ہے 42 یعنی 42 ٹھیک ہو گیا۔ آج کا دن ہمارا ختم۔ یہ پل ہے جو کہ یہاں سے میں کراس کر کے اس پاس جا کر اپنے گھر جاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو روز میں یہیں پر ہی ولاگ اینڈ کرتا ہوں، آج بھی یہیں پر ہی اینڈ کروں گا۔ ملتے ہیں کسی دوسرے ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، خدا پامان، لائک سبسکرائب ماسٹر، ٹھیک ہو گیا۔